وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر لا يذكرون يا لا يذكرون إلا لا يذكرون إلا بالجميل ومن ذكرهم بالسوء فهو على غير السبيل. امام تحویر ملا اس عقیدے میں یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ جو گزشتہ علماء کرام سلف خلف متقدمین متأخرین علماء سلف سے اسی تو تمام صحابہ کرام کی جماعت بھی مراد تبع تابعین تابعین حضرت پر ان کے بعد مجتہدین ائمہ کبار بزرگان دین علماء کبار ائمہ حضرات علماء اباجل وہ سب کیا ہے محترم حضرات سب مکرم ہے سب مشرف ہے سب عزت کے احترام کے ادب کے قابل ہے سب کا احترام کیا جائے گا ادب کیا جائے گا عزت کی جائے گی. اسی کے متعلق کرے کہ وہ علماء السلف من السابقین ومن بعد من التابعین چاہے علماء سلف خلف متقدمین و متاخرون و تابعین و اولیاء ہو بزرگان دین و سب اس طرح سے ہمارے اکابر علماء ہند و پاک جو سب ہمارے کیا گزرے ہیں اساتذہ گزرے ہیں سب کیا ہے اہل الخیر والاثر یہ سب اہل خیر ہے بھلائی کے لوگ ہے خیر کے خوگر تھے اور اس طرح سے وہ اہل الفقہ والنظر فقہ و نظر کے حامل تھے بہت زیادہ علم کے کیا تھے مالک تھے حامل تھے علم کے اساتین تھے جبال علم تھے اساتین علم تھے. ایسے جو علماء ہیں نا ہمارے اساتذہ سے لے کر صحابہ کرام تک یہ سب ہمارے لیے کیا ہے قابل احترام ہے. لا یذکرون الا بالجمیل سب کا تذکرہ اچھائی کے ساتھ کیا جائے گا برائی کے ساتھ نہیں کیا جائے گا. ومن ذکرہم بسوء لفظ بسوء صحیح ہے کہ من ذکرہم بسوء اگر کوئی ان کا تذکرہ برے انداز میں کرے گا برائی کے ساتھ کرے گا ان کی توہین کرے گا تذلیل کرے گا تحقیر کرے گا ان کی شان میں کوئی بات کرے گا یا کہے گا کہ وہ تو رجال تھے ہم بھی رجال ہیں وہ ماشاءاللہ رجال تھے تو ہم بھی رجال تھے یہ بات غلط ہوگی. اور اسی طرح سے یہ کہنا کہ وہ تو کچھ سمجھتے نہیں تھے ہم سمجھدار ہیں تو فہو علی غیر السبیل ایسا آدمی غلط سلط سمجھا جائے گا اور راہ راست سے ہٹا ہوا سمجھا جائے گا دیگوں کا سمجھا جائے گا کہ وہ آدمی کیا ہے نمک حرام ہے. کیونکہ صحابہ کرام سے لے کر آج تک ہمارے جو اساتذہ ہے علماء ہند ہمارے اکابر حضرات اور اس طرح سے ہمارے جو علماء عرب ہے جو بھی ہونا یہ سب ہمارے لیے اکابر ہے ان کا احترام کیا جائے گا ان کے لیے دعائے مغفرت رحمت ترحم کی بات کی جائے گی کہ نور اللہ مرقد رحمہ اللہ کرمہ اللہ نور اللہ مرقدہ برد اللہ مسجد اس طرح سے ہم کیا کریں گے ان کے نام کے بعد تو آ بھی پڑھیں گے. کیونکہ یہ لوگ امت کے محسنین ہیں نا انہوں نے امت پر احسان فرمایا ہے علم ہمیں دیا ہے علم ہم تک پہنچایا ہے مال دنیا چھوڑ کر عزتیں چھوڑ کر دنیا کی رونق دنیا کی زیب و زینت چھوڑ کر ہمارے لیے انہوں نے کیا کر دیا ہے علم پہنچائے احادیث پہنچائی فقہ پہنچائی قرآن کریم کی تفسیر پہنچائی تو یہ ہماری کیا ہے روحانی آبا و اجداد ہے اولائی کا آبائی بجئنی بمثلہم اذا جماعتنا یا جریر المجامع قرآن کریم اور اسی طرح سے حدیث شریف اجنے خود ناطق نہیں کہ تمہیں خود کا ہی مجھے سیکھو اور کوئی اسے بات بھی نہیں کر سکتا نا کہ خود کیا ہوئے ناطق کو بس تمہیں سمجھے. قرآن کریم کی سیکھنے کے لیے حدیث اور فقہ سیکھنے کے لیے نا رجال ضروری ہے رجال کار لیکن فن رجال کی بات ہے نا اس کے لیے جو رجال ہے جو وسائط ہے وہ ہمارے یہی علماء کرام ہیں نا آج سے لے کر صحابہ کرام تک. اگر کوئی آدمی ان سے علم حاصل کرے گا نا آج کے علماء کیوں نہ ہو اگر ان سے کوئی علم حاصل کرے گا اور پھر میں کسی اور کا ہو جائے گا یا ان کی پلیٹ میں کھا کر اپنے پیٹ کو بھر دے اور پھر بعد میں اسی پلیٹ میں کیا کر دے تھوک ڈال دینا تو اس آدمی نمک حرام ہوگا نا حرامی ہوگا کسی اور کا ہوگا کہ اپنے باپ سے کیا کر کے رشتہ کاٹ کے اپنے باپ سے نسبت کاٹ کے کسی اور کی طرف اپنے کیا کر لے رشتے کو منسلک کر لے نسبت کر لے کہ میں تو کسی اور کا بیٹا ہوں کسی اور کا ہوں تو زہر سی بات ایسے لوگوں کو لوگ کیا کہتے حرامی کہتے ہیں اور اس آدمی کیا ہوتا ہے نسب کھو جاتا ہے نا اپنا رشتہ کھو جاتا ہے ملعون ہے ایسا شخص
تیسری طرح سے جو ہمارے علماء ہیں آج سے لے کر صحابہ تک جو علماء حق ہے، اگر کوئی ان پر بدگمانی کرے گا نہ ادھر ادھر کی باتیں مارے گا تو اس آدمی احسان فراموش نمک حرام سمجھا جائے گا، ان کا شکریہ کرنا ہمارے لیے واجب ہے، کیونکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہ کر سکے وہ اللہ کا کہاں سے ادا کر پائے گا، اللہ کا شکریہ تو بہت بڑا ہے، لوگوں کا چھوٹا ہے، جو چھوٹا نہ کر سکے بڑا کہاں سے کر سکے گا، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ.